باوفازی قدر معتبر ہم سفر باوفازی قدر معتبر ہم سفر باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے تو صداقت میں صدیق اول تو خلافت میں صدیق اول تو صداقت میں صدیق اول تو خلافت میں صدیق اول تو خلافت میں صدیق اول تو خلافت میں صدیق اول یہی نعرہ غنی کا یہی نعرہ علی کا یہی بولیں عمر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے یہی نعرہ غنی کا یہی نعرہ علی کا یہی بولیں عمر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے تو نے بار نبوت اٹھایا اپنی جھولی میں ان کو سلایا تو نے بار نبوت اٹھایا اپنی جھولی میں ان کو سلایا اپنی جھولی میں ان کو سلایا اپنی جھولی میں ان کو سلایا تیرے جاگے نصیب اے حبیب اے حبیب میرے قلب و جگر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے تیرے جاگے نصیب اے حبیب اے حبیب میرے قلب و جگر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے ہے نبوت کا شاہکار اکبر لوگو سید نہ صدیق اکبر ہے نبوت کا شاہکار اکبر لوگو سید نہ صدیق اکبر لوگو سید نہ صدیق اکبر لوگو سید نہ صدیق اکبر تیری شان اللہ اللہ ملا آقا کا مصلی اے حسین تاجور تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے تیری شان اللہ اللہ ملا آقا کا مصلی اے حسین تاجور تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے آقا کو نرغے میں دیکھتے ہیں ابوبکر دوڑتے دوڑتے ہیں آقا کو نرغے میں دیکھتے ہیں ابوبکر دوڑتے دوڑتے ہیں ابوبکر دوڑتے دوڑتے ہیں ابوبکر دوڑتے دوڑتے ہیں سامنے خود کو ڈھال بن گئے ایک ڈھال جذبہ تھا کس قدر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے سامنے خود کو ڈال بن گئے ایک ڈھال جذبہ تھا کس قدر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے باوفازی قدر معتبر ہم سفر مصطفیٰ کے سسر تیری کیا بات ہے تیری کیا بات ہے
پنگا جس نے بغاوت کا ڈالا، ابوبکر نے اسے مسل ڈالا، پنگا جس نے بغاوت کا ڈالا، ابوبکر نے اسے مسل ڈالا، ابوبکر نے اسے مسل ڈالا، ابوبکر نے اسے مسل ڈالا، منکرین زکات کو دی سید نے مات کیا، نافذ امر تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، منکرین زکات، منکرین زکات کو دی سید نے مات کیا، نافذ امر تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، مصطفیٰ کے سسر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، کوئی چندے میں دے مال آدھا، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، کوئی چندے میں دے مال آدھا، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، پر ایک بوڑھے رفیق یعنی سید صدیق دے دیا گھر کا گھر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، پر ایک بوڑھے رفیق، پر ایک بوڑھے رفیق یعنی سید صدیق دے دیا گھر کا گھر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، مصطفیٰ کے سسر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، تو صداقت میں صدیق اول، تو خلافت میں صدیق اول، تو خلافت میں صدیق اول، تو خلافت میں صدیق اول، یہی نعرہ غنی کا، یہی نعرہ علی کا، یہی بولے عمر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، یہی نعرہ غنی کا، یہی نعرہ علی کا، یہی بولے عمر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، مصطفیٰ کے سسر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، مصطفیٰ کے سسر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، کوئی چندے میں دے مال آدھا، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، کوئی کم کوئی اس سے زیادہ، پر ایک بوڑھے رفیق یعنی ارشد صدیق دے دیا گھر کا گھر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، پر ایک بوڑھے رفیق، پر ایک بوڑھے رفیق یعنی ارشد صدیق دے دیا گھر کا گھر، تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، با وفا ذی قدر معتبر ہم سفر، مصطفیٰ کے سسر، تیری کیا بات ہے، تیری